بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيسي هم آپ سب ویورز؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت والی، عافیت والی اور ایمان والی زندگی دے، آمین. ویلکم بیک ٹو مائی چینل رشتہ سینٹر. ہمارا جو آج کا پروپوزل ہے یہ سیالکوٹ سٹی سے ہے. لڑکی کی جو ایج ہے وہ 24 ایئر ہے، 24 سال کی ہیں یہ، اور ہائٹ ان کی 5.1 انچ ہے. ان کی جو کوالیفیکیشن ہے، انہوں نے یہ ایم کام کر رہی ہیں، لاسٹ ایئر ہے اس کا. مسلک ان کا جو ہے اہل حدیث ہے. کاسٹ ان کی راجپوت ہے. فادر ان کے اپنا بزنس کرتے ہیں اور سیالکوٹ سٹی میں ان کا اپنا گھر ہے. یہ ان کی ڈیٹیلس تھیں. اور ان کی جو ریکوائرمنٹ ہیں وہ یہ ہیں کہ لڑکی کی جو ایج ہے وہ 30 تک ہو، ہائٹ 5.3 سے زیادہ ہو، اور اہل حدیث ہونا مسٹ ہے. ان کو باقی ذات برادری کی ان کو کوئی قید نہیں ہے. کسی بھی کاسٹ کے جو لوگ ہیں وہ پروپوزل بھیج سکتے ہیں. سیالکوٹ سے بلانگ کرتی ہو فیملی، لڑکا جو ہے نماز کا پابند ہو، قرآن مجید پڑھنے والا ہو اور باعمل دیندار ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی، یہ ان کی ڈیمانڈس تھیں. اور جو لوگ بھی اس پرپوزل کے لیے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ ہمیں اپنی ڈیٹیلس سینڈ کریں. ان کا کانٹیکٹ نمبر ہمارے پاس موجود ہے. جو پرسن بھی اپنی پروفائل سینڈ کرنا چاہتے ہیں اس پرپوزل کے لیے، وہ لوگ ان کی ڈیمانڈس دیکھ کے ہمیں ہمارے ساتھ جو ہے کانٹیکٹ کریں. اگر آپ کی جو بھی پروفائل ہے ان کی ڈیمانڈس کے مطابق ہوگی تو ہم آپ کا فیملی کے ساتھ کانٹیکٹ کروا دیں گے. جو بھی پرسن اپنی پروفائل سینڈ کرے، سیالکوٹ کا سے بلانگ کرتی ہوں، اہل حدیث ہوں اور دیندار. ٹھیک ہے جی. اور آپ لوگ اپنی پروفائل میں ساری چیزیں مینشن کریں کہ آپ کی مسئلہ کیا ہے، کاسٹ کیا ہے اور آپ کی کوالیفیکیشن، ایج کیا ہے. جو بھی چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں وہ ساری چیزیں جو ہیں آپ اپنے پروفائل میں لکھیں. اور جس پروپوزل کے لیے بھی کانٹیکٹ کرنا ہے اس کا ساتھ میں لنک اٹیچ کریں تاکہ ہمیں آئیڈیا ہو کہ آپ نے کس پروپوزل کے لیے بات کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. آپ لوگ اپنی پروفائل ہمارے کانٹیکٹ نمبر پہ سینڈ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا فیس بک کا رشتہ سینٹر پیج ہے، وہاں پہ بھی آپ لوگ ہمارے ساتھ جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. وہاں پہ بھی آپ لوگ اپنی پروفائل سینڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ ہم اگین آئیں گے اور پروپوزل لے کر آپ کے پاس انشاءاللہ. کائنڈلی میرے چینل کو وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں. جو ویڈیو آپ کو اچھی لگے اسے لائک کریں اور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.